Oh.
हम यहां से पुकारे वो वहां से सुने, हम यहां से पुकारे वो वहां से सुने, मुस्तफा की सबात पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बस में ہمارا نماز زور سے لے کے اب تک یہاں بیٹھنا، تیرا تیرے محبوب کا ذکر کرنا، الہ العالمین تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا ذکر خیر کرنا، اللہ حضرت محبوب صدر حسین کے فرمودات طیبات کو سماعت فرمانا، الہ العالمین اس سارے اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمانا، جن جماعت اصلاح المسلمین کے احباب نے، فقراء نے اس محفل پاک کا اہتمام کر کے ہمیں یہ موقع عنایت فرمایا، اللہ ان کی دین دنیا کو بہتر فرما، الہ العالمین آنے والوں کی دینی دنیاوی حاجات کو پورا فرما، اس سارے اہتمام کا ثواب حضور رحمت عالم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار سے قبل جملہ بیا اکرام المرسلین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، آپ کی جمیع اہل بیت اطہار، جمیع ازواج مطہرات، جمیع صحابہ اکرام بالخصوص حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی پاک بارگاہ کے اندر اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، اللہ قبول فرمائے، الہ العالمین تمام سلاسل سلسلہ علیہ قادیہ، نقشبندیہ، چشتیہ، سروردیہ، مجدیہ، قلندریہ، شاذلیہ، شاطبیہ، ویسیہ، نورانیہ، نظامیہ، نشائیہ، تمام کے پیشوا مقتدا حضرت سیدنا غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی روح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرمائے، الہ العالمین ان کے فیضان کو عام فرما، الہ العالمین جتنے بھی احباب جس جس مشکل کے اندر مبتلا ہیں، الہ العالمین ہماری دینی مشکلات کو آسان فرما، دنیاوی مشکلات کو آسان فرما، الہ العالمین آخرت کی قبر، حشر، برزخ کی تمام مشکلوں کو آسانی فرما، الہ العالمین اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پاک باز با وفا غلاموں میں سے یہ غلام سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی اللہ وہ معیت ہمیں بھی عطا فرما، ارائی ان جیسا ہمیں جذبہ عطا فرما، ارائی ان جیسی صدق و وفا کی عظیم دولت سے ہمیں مالا مال فرما، الہ العالمین سب کی تمام دینی دنیاوی حاجات کو پورا فرما، ہمیں سے جو بیمار ہیں اللہ انہیں صحت عطا فرما، الہی جو جس جس حاجت کے لیے الہ العالمین تیری بارگاہ کے اندر اپنے ہاتھوں کو ہم اٹھا کے پھیرائے ہوئے ہیں، اللہ تجھ سے بڑھ کے کائنات میں کون عطا کرنے والا ہے، الہ العالمین کس کے خزانے میرے مولا، تیرے تو خزانے تیرے محبوب بانٹتے ہیں، اللہ صدیق اکبر کی عظمتوں کا صدقہ، الہ العالمین ان کی وفاؤں کا صدقہ، الہ العالمین ہماری دینی دنیاوی حاجات کو پورا فرما، ہر قسم کی ظاہری بات کی، روحانی جسمانی تمام معاملات کو اللہ بہتری کے اندر ترتیب فرما، الہ العالمین ان تمام فقراء نے جس محبت و عقیدت کے ساتھ اس سلسلے کے کو عام کرنے کے لیے یہ سارا اہتمام کیا ہے، اللہ ان کے ایمانوں کی سلامتی نے عطا فرما، ان کے مالوں کی سلامتی عطا فرما، جانوں کی، رزقوں کی، اللہ صحت و اقدام کی سلامتی عطا فرما، آنے والوں کے گھروں کے اندر خیر و برکت عطا فرما، سب کی عمروں کو اللہ درازی بالخیر والی عطا فرما، اللہم حسن مرادنا فی دین و دنیا والآخرہ، اللہم حسن مقاصدنا مقاصد دین و دنیا
الدنيا والآخرة اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمون والحقنا بالصالحين خدایا بحق بنی فاطمہ کہ بقول ایمان کنی خاتمہ اگر دعوت امر کنی و قبول مرو دست دامان آل رسول صلی اللہ تعالی علی حبیبه سیدنا و شفیعنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. تمام احباب کے لیے اوپر لنگر شریف کا اہتمام ہے، آپ احباب تشریف لے جائیں.